بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. آج کی ہماری ویڈیو کا موضوع تنگ انڈر ویئر اور جینز پہننے والوں کے لیے ضروری ہدایات ہیں. بڑی اہم خبر ہے, اس کو آپ تسلی سے ویڈیو کو سنیں اور پھر غور کریں کہ کیا اس ویڈیو میں جو کہا گیا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے یا نہیں, کہ کہیں جنسی کمزوری کی وجہ سے آپ کا تنگ انڈر ویئر اور جینز تو نہیں ہے. اس پہ ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کر دیں. جی ناظرین, سپرمز جنیاتی طور پر یا کسی بیماری کی وجہ سے کم ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ ایک عام مسئلہ جو سپرم کاؤنٹ کے کم ہونے کی وجہ بنتا ہے, اس پر کوئی بات نہیں کرتا کیونکہ اس سے نوجوانوں میں خوف پھیلانا یا گلٹی فیل پیدا کرنا ممکن نہیں ہوتا. مردوں میں, خاص کر نوجوان نسل میں سپرمز کیوں کم ہوتے ہیں, ان کی سب سے بڑی وجہ آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. وہ مسئلہ یہ ہے کہ صحت مند سپرم کے لیے ٹیسٹیز کا درجہ حرارت جسم سے کم ہونا چاہیے. جسم میں ٹیسٹیز کے درجہ حرارت کو کنٹرول کرنے کا فطری نظام موجود ہوتا ہے کہ جب جسم کا درجہ حرارت بڑھنے لگتا ہے تو ٹیسٹیز کی تھیلی ڈھیلی پڑ جاتی ہے تاکہ ہوا کی سرکولیشن سے ٹیسٹیز کا درجہ حرارت کم رہے. لیکن جب ہم تنگ انڈر ویئر پہنتے ہیں تو خصیے یعنی ٹیسٹیز, جنہیں ہم عام زبان میں کپورے بھی کہتے ہیں, جسم کے ساتھ جڑے رہتے ہیں, جس سے ٹیسٹیز کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے اور سپرمز مرنے لگتے ہیں. نوجوانوں میں سپرمز کی کمی کے مسائل کی ایک بڑی وجہ تنگ انڈر ویئر اور جینز پہننا ہے, جس سے جسم خصیوں کا درجہ حرارت کنٹرول نہیں کر پاتے. ڈھیلے انڈر ویئر اور ڈھیلی پینٹ پہننا بہتر سپرم کاؤنٹ کے لیے ضروری ہے. ہمارے یہاں روایتی طور پر تہبند شلوار یا پیجامہ پہنا جاتا ہے. ناظرین, خاص کر کیا ہو کہ مرد حضرات, آپ نے دیکھا ہو کہا کہ گرمیوں کے مہینے میں ٹیسٹیز کی تھیلی جو ہے وہ نیچے آ جاتی ہے. یہ قدرتی نظام ہے جس وجہ سے وہ درجہ حرارت کو کنٹرول کرتا ہے. لیکن اگر گرمیوں میں ہم تنگ جینز یا انڈر ویئر پہنتے ہیں تو وہ ٹیسٹیز کی تھیلی نیچے نہیں آنے پاتی, جس کی وجہ سے درجہ حرارت کنٹرول نہیں ہوتا اور وہ سپرمز مرنے لگتے ہیں اور مرد حضرات جو ہے وہ جنسی کمزوری کا شکار ہو جاتے ہیں. اس لیے ضروری ہے کہ آپ انڈر ویئر کا استعمال کم سے کم کریں اور جینز کا استعمال جو ہے دونوں, یعنی جینز پینٹ یا انڈر ویئر کا استعمال کم سے کم کریں. کھلے جو ہے کپڑے, ٹراؤزر کا استعمال کریں تاکہ گرمیوں میں خاص کر ٹیسٹیز اپنی جو حد ہے اس کے مطابق اپنے درجہ حرارت کو کنٹرول کر سکیں. جی ناظرین, کیسی لگی آج کی ہماری یہ معلوماتی ویڈیو؟ پسند آنے پر اسے اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور فیس بک پر شیئر بھی کیجیے گا. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. السلام علیکم.